अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं एटीसी ऑर्गेनिक और मैं हूं राय आजम। फार्मर भाइयों, आप कभी तो जाते हैं शॉप पर अमीनो एसिड ले आते हैं, कभी शॉप पर जाते हैं डीएपी ले आते हैं, कभी शॉप पर जाते हैं यूरिया ले आते हैं, कभी शॉप पर जाते हैं पेस्टिसाइड ले आते हैं, कभी कोई अलग अलग आप पैसे जाया कर रहे हैं। आज मैं आपको एक ही खाद बताने वाला हूं जिसके अंदर ये सारी चीजें जितनी मैंने गिनती की है ना, मतलब कि आपके एग्रीकल्चर के अंदर जितनी चीजें इस्तेमाल होती हैं, आपको अलग अलग पैसे नहीं भरने पड़ेंगे, बल्कि आप एक ही फर्टिलाइजर के अंदर हासिल करेंगे। और सबसे मजे की बात है कि ये खाद जब आप तैयार करके रख लेंगे तो इसकी एक्सपायरी डेट नहीं होगी। चाहे 2 साल भी आप ये खाद बनाकर स्टोर करके रख लेंगे ना, तो आप थोड़ी थोड़ी करके अपनी फसलों के अंदर डालते रहेंगे। मैं आपको आज बताने वाला हूँ फास्ट सुपर ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर। अगर मेरा फार्मर ये वीडियो देखकर इस पर अमल कर लेगा ना, तो आपको बाजार जाकर ना तो कोई खाद लेनी पड़ेगी, ना कोई पेस्टिसाइड लेनी पड़ेगी, ना कोई न्यूट्रिएंट लेने पड़ेंगे, कोई ऐसी चीज आपको नहीं लेनी पड़ेगी। मैंने आपको ये बता दिया है कि जितनी चीजें आपके एग्रीकल्चर के लिए जरूरत की होती है ना, आज की इस खाद के अंदर आपको ये मिलने वाली है। तो गौर से तवज्जो से ये वीडियो आपने देखनी है और अमल करना है। सबसे पहले ये काम कर लें कि अगर आपने वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो अभी से लाइक कर लें। अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो अभी से इसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये फार्मूला सुनने के बाद आपको याद नहीं रहना है कि वीडियो को लाइक भी करना था। सबसे पहले मैं आपको चीजें बता देता हूं कि इसके अंदर आपने क्या क्या चीजें ऐड करनी है। 200 लीटर वाला आपने ड्रम ले लेना है जिसके अंदर 200 लीटर पानी आ जाए, लेकिन ड्रम खाली आपने अपने साथ रख लेना है। उसके अंदर सिर्फ और सिर्फ आपने पहले 10 से 15 लीटर पानी डाल देना है। वो पानी डालकर ऊपर आपने काला गोबर, ब्लैक गोबर को हटाई, 3 साल पुराना जिसकी स्मेल बहुत ज्यादा आ रही हो और ब्लैक रंग का काला गोबर हो, 10 किलो वो गोबर डाल देना है। उसके बाद आपने उसको अच्छे से हिलाना है। जब वो पूरे पानी में घुल जाए, हल हो जाए, उसी के अंदर आपने फोलियो एसिड डाल देना है। फोलियो एसिड आपने 2 किलो इस्तेमाल करना है। फोलियो एसिड आपने जाकर जिस भी शॉप से लेना है ना, उन्हें ये बात करनी है कि आपको ओरिजिनल दें, गारंटी वाला दें। आपको ये वीडियो के अंदर नजर आ रहा है कि पाउडर की शेप में ये होता है और ये होता है बादामी कलर का। तो आपने 2 किलो ये फोलियो एसिड लेकर ये उस पानी के अंदर डालकर उसको अच्छे से हल कर लेना है जहां पे आपने गोबर हल किया है। 3 चीजें आपने इकट्ठी इस गोबर वाले पानी में डालनी है। उसके बाद बाकी चीजें अलग अलग आपने हल करनी है। फोलियो एसिड 2 किलो आपने डाल दिया इसके अंदर, फिर हल करें। जब अच्छे से हल हो जाए उसके बाद आपने 2 किलो आपने अमाइनो एसिड लेना है। 2 किलो अमाइनो एसिड, वो भी पाउडर की शेप में होता है और बादामी कलर का नहीं होता, वो थोड़ा सा हल्का दूधिया कलर का होगा। 2 किलो वो भी आपने इसी गोबर वाले पानी के अंदर हल कर देना है। अच्छे से हल करके इसको रख लेना है अलग। ये ड्रम आपका जो है ना, ये स्टोर जो है, इसके अंदर आपने ये 3 चीजें डाल ली हैं। उसके बाद फिर आपने जो चीजें अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, ये अलग अलग आपने पानी में हल करके डालते जाना है। आप ऐसा करें कि 5-10 लीटर वाली एक बाल्टी ले लें। उस बाल्टी के अंदर आपने अभी जो चीज मैं बताने वाला हूँ उसके अंदर आप 5 लीटर पानी डालें। 5 लीटर पानी के बाद आपने ले लेना है जिंक। जिंक आपने 5 किलो लेना है और साथ में आपके पास कोई छोटी सी बाल्टी प्लास्टिक की हो तो उसके अंदर आप 5-6 लीटर पानी डालें और उसके अंदर जिंक डालकर अच्छे से हल करें। हल करके जब जिंक हल हो जाए तो वो भी आप इस कैन के अंदर डाल दें। खाली जिंक नहीं लेना, याद रहे कि जिंक सल्फेट लेना है। जिंक सल्फेट आपने लेना है 5 किलो। वो पानी के अंदर 5 लीटर पानी के अंदर हल करके आप उसको उस ड्रम में डाल दें। उसके बाद नंबर आता है मैग्नीशियम सल्फेट का, तो 7 किलो मैग्नीशियम सल्फेट आपने लेना है। उसको भी इसी तरह से अलग से बाल्टी में 5 लीटर पानी डालकर या 6-7 लीटर पानी डालकर उसको भी अच्छे से हल करें। जब अच्छी तरह से हल हो जाए उसको भी आप ड्रम के अंदर डाल देंगे। तीसरे नंबर पर आता है फेरस सल्फेट। फेरस सल्फेट जो है वो भी आपने 5 किलो लेना है। ये चीजें सारी आपको पेस्टिसाइड वाली शॉप से मिल जाएंगी या आपको रंग वाली दुकान से कुछ मिलेंगी, कुछ आपको जनरल स्टोर से मिलेंगी। तो आपको थोड़ी सी मेहनत जरूर करनी पड़ेगी, लेकिन
اگر آپ نے یہ ساری چیزیں اکٹھی کر کے ایک بار یہ 200 لیٹر بنا لیا، جو زمیندار 5 ایکڑ یا 10 ایکڑ پہ فصلیں کاشت کر رہا ہے نا، اس کے لیے یہ 200 لیٹر جو ہے نا، یہ کم از کم بھی 6 ماہ کی خوراک بن جانی ہے۔ تو 6 ماہ کے لیے خوراکوں کی چھٹی، کھادوں کی چھٹی، پیسٹی سائیڈ کی چھٹی۔ میں نے اس ویڈیو کے بنانے میں بہت محنت کی ہے، آپ بھائیوں کے لیے کیے، آپ نے اس نسخے کو چھوڑنا نہیں ہے۔ فیروز سلفیٹ آپ نے 4 کلو لینا ہے، اس کو بھی اسی طرح سے الگ سے حل کر کے جب وہ پوری طرح سے پانی میں حل ہو جائے تو اس کو بھی ڈرم میں ڈال دیں۔ تو چوتھی چیز آتی ہے کاپر سلفیٹ۔ کاپر سلفیٹ جس کو ہم نیلا تھوتھا بھی کہتے ہیں، تو یاد رہے کہ کاپر سلفیٹ نیلا تھوتھا آرگینک نہیں ہوتا ہے، لیکن اس نسخے کے اندر جائے گا نا تو آٹومیٹکلی آرگینک بن جانا، کیونکہ یہ ایک ڈوز کے طور پر ہم اس کو ڈال رہے ہیں۔ تو یہ آپ نے 1 کلو لینا نیلا تھوتھا۔ یاد رہے کہ نیلا تھوتھا فوری حل نہیں ہوگا۔ نیلا تھوتھا کو حل کرنے کے لیے یا تو آپ یہ کام کریں کہ اگر آپ نے کل فرٹیلائزر یہ تیار کرنا ہے تو آج سے نیلا تھوتھا کو آپ بھگو دیں تاکہ وہ 24 گھنٹوں میں حل ہو جائے، یا اگر فوری طور پر آپ نے اس کو حل کرنا ہے تو پھر پانی گرم استعمال کر لیں۔ 5 لیٹر گرم پانی لے لیں، اس کے اندر آپ یہ نیلا تھوتھا جو ہے 1 کلو ڈال کر اس کو اچھے سے حل کر کے اس کو بھی اس ڈرم کے اندر آپ نے ڈال دینا۔ 5ویں چیز ہے میگنیز پلس سلفر۔ میگنیز پلس سلفر یہ آپ نے 2 کلو والا پیکٹ لے لینا۔ یہ 2 کلو والا پیکٹ لے کر اس کو بھی آپ نے 5 لیٹر پانی کے اندر الگ سے مکس کر کے جب حل ہو جائے اس کو بھی ڈرم کے اندر ڈال دینا۔ اور لاسٹ میں آتا ہے ہمارا یوریا، جس کو ہم سونا یوریا بھی کہتے ہیں۔ یہ یوریا آپ نے 2 کلو لے کر اس کو آپ نے اینڈ پر ڈالنا ہے۔ ساری چیزیں جب آپ نے پوری کی پوری مٹی میں ڈال دی ہیں، کین میں ڈال دی ہیں، تو لاسٹ میں آپ نے 2 کلو یوریا لے کر اس کو بھی اچھی طرح سے حل کر کے تو اس کو بھی آپ نے کین میں ڈال دینا ہے۔ ابھی یہ جتنی ساری چیزیں آپ نے اس کین میں ڈالی ہیں، اس کو دیکھیں کہ پانی کہاں تک پہنچ گیا ہے، پانی کی سطح کہاں تک پہنچ گئی ہے۔ تو آپ نے پانی اس کے اندر اتنا ڈالنا ہے کہ اوپر سے یہ اتنا حصہ جو ہے نا یہ خالی رہ جائے، 1 فٹ تقریباً آپ کا کین خالی ہو، کیونکہ آپ نے اس کے اندر چلانا ہے ڈنڈا، لکڑی والا ڈنڈا۔ تو یہ آپ کی کھاد ہو جائے گی ریڈی۔ اوپر سے آپ نے وہ پانی ڈال دینا ہے، پانی ڈال کر کین کو فل کر کے، یعنی اتنا سا حصہ اس کا نیچے رہے گا، تو پھر آپ نے اس کو ساری چیزوں کو اچھے سے ہلانا ہے، ڈنڈے کی مدد سے اچھے سے ہلا کر چھاؤں میں رکھ دینا ہے، اوپر سے کاک دے دینا ہے۔ یاد رہے کہ ایئر ٹائٹ آپ نے نہیں کرنا ہے۔ آج میں آہستہ آہستہ اس لیے بول رہا ہوں کہ میرے 2-3 دوست جو تھے انہوں نے مجھے کمنٹ کیے تھے، کہتے تھے رائے اعظم بھائی آپ بہت تیز بات کرتے ہیں، جلدی جلدی بتا جاتے ہیں تو ہمیں سمجھ نہیں آتی۔ تو آج میں نے کوشش کی ہے کہ میں آپ کو آہستہ آہستہ بول کر بتاؤں، تاکہ جن بھائیوں کو آہستہ سننے کی عادت ہے ان کو اچھی طرح سے میری بات کی سمجھ آ جائے۔ اچھا جی، ابھی آپ کا یہ فرٹیلائزر تقریباً 15 سے 18 دن میں ریڈی ہونا ہے، لیکن یاد رہے کہ آپ کو پتا چلے گا کہ اس کی جب تک گندی بدبو آ رہی ہے تب تک سمجھیں کہ آپ کا فرٹیلائزر ریڈی نہیں ہوا ہے۔ جب اس کی بدبو آنا بند ہو جائے گی اس کے بعد سمجھیں کہ آپ کی یہ کھاد ابھی ریڈی ہونے جا رہی ہے۔ تو 15 سے 18 دن آپ نے اس کا انتظار کرنا ہے، صرف کام یہ کرنا ہے وہی پرانی بات کہ صبح اور شام یا تو 2 وقت آپ اس کو ڈنڈے کی مدد سے ہلائیں گے، اگر 2 وقت نہ پہنچ سکے تو 1 وقت 24 گھنٹوں میں 1 بار آپ نے اس کو ضرور ہلانا ہے، کیونکہ جتنا زیادہ ہلائیں گے، جتنا زیادہ مکس کریں گے، اتنا ہی زیادہ جلدی یہ فرمنٹیشن کرے گی اور آپ کی فرٹیلائزر تیار ہو جائے گی۔ اور یاد رہے کہ اس کے اندر گڑ کا استعمال آپ نے نہیں کرنا ہے، کیونکہ اکثر فرٹیلائزر میں آپ کو بتایا کرتا ہوں کہ آپ نے گڑ ڈالنا ہے، اس کھاد کے اندر آپ نے گڑ کا استعمال نہیں کرنا ہے، جو بتایا ہے اسی پہ ہی عمل کرنا ہے۔ ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں کہ کون سی فصل پر کتنی ڈوز آپ نے رکھنی ہے، کیونکہ سب سے مین چیز یہ ہے، اگر ڈوز زیادہ ہو جائے گی تب بھی نقصان ہے، اگر ڈوز کم ہوگی تو تب بھی ہمیں اتنا فائدہ نہیں ہوگا جتنا ہم ایکسپٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ کی فصل ہے بڑی، مطلب کہ میچور ہے، چاہے وہ آپ کے بڑے پودے ہیں، فروٹ دینے والے پودے ہیں، یا فصل آپ کی جو ہے نا وہ 2 ماہ سے اوپر کی ہے، تو پھر آپ نے 7 لیٹر اس فرٹیلائزر کے یہ 100 لیٹر پانی میں ڈال کر حل کر کے ناکو پر رکھ دینا، ہینڈل وال کھول دینا۔ جب آپ نے پانی لگانا ہے تو یاد رہے اگر 10 دن میں آپ پانی لگاتے ہیں تو 10 دن کے بعد 1 بار ساتھ میں یہ بھی چلانا ہے، مطلب کہ ہر پانی کے ساتھ اگر
ہفتے میں ایک بار پانی لگاتے ہیں تو ہفتے میں ایک بار 5 سے 7 لیٹر بڑی فصل کو آپ نے یہ ڈوز دینی ہے. یہ ہوگی بڑی فصل کی یا میچور فصل کی ڈوز. ابھی چھوٹی فصل کے لیے اگر آپ فصل ابھی کاشت کر رہے ہیں، پہلا پانی لگایا ہے آپ نے، تو پہلے پانی کے ساتھ لگانا ہے نا اس کو، تو آپ اس کے 3 لیٹر 100 لیٹر پانی میں ڈال کر استعمال کر سکتے ہیں. اگر فصل آپ کی 1 مہینے کی ہے تو پھر آپ نے اس کے 5 لیٹر یہ آپ کا فرٹیلائزر ہوگا، 100 لیٹر پانی کے اندر آپ نے مکس کر کے ہر پانی کے ساتھ چلانا ہے. یاد رہے کہ آپ پانی چاہے ہفتے بعد دیتے ہیں چاہے 1 مہینے بعد دیتے ہیں، تو پانی کے ساتھ آپ نے کوئی بھی خالی پانی نہیں دینا، کیونکہ ابھی آپ نے سب کھادوں کی تو چھٹی کر دی ہے، سب پیسٹی سائیڈ کی چھٹی کر دی ہے، سب نیوٹرینٹ کی چھٹی کر دی ہے. صرف آپ نے یہی کھاد استعمال کرنی ہے نا، تو پھر ہر پانی کے ساتھ آپ نے چلانا ہے. اس کا سپرے نہیں کرنا ہے آپ نے صرف اس کو پانی کے ساتھ ملا کر فلڈ کرنا ہے. آپ ایک بار اس پر تجربہ کریں اور رزلٹ آپ نے مجھے لازمی بتانا ہے. ایسی کھاد انشاءاللہ آپ کو ورلڈ میں کہیں نہیں ملے گی. آج کے لیے اتنا ہی. اپنی صحت کا خیال رکھیں اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.